बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम व्यूअर्स खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सब सुनने वालों को मुश्किलात से निजात अता फरमाए। दुश्मनों के जो सताए हुए लोग होते हैं ना, उनको नहीं छेड़ना चाहिए। मैं तो ये कहता हूँ उनसे तो बात भी जो उनसे ना वो करना यकीन मानिए कि जुर्म बन जाता है, क्योंकि उनको दुश्मनों ने इस हद तक परेशान किया होता है कि ना उनका दिन सुकून से गुजरता है ना रात सुकून से गुजरती है। जो मियाँ साहब फरमाते ना, दर्दमंदादी बोली यारो दर्दमंद ही जाने। तो वो ये जो दर्दमंद होते हैं ना, ये जो परेशान होते हैं टेंशनों से, मुसीबतों की, आजमाइशों के, ये और चीज है सर। जो दुश्मनों के सताए हुए लोग होते हैं ना, और वो दुश्मन जो नजर भी नहीं आते। आप देखिए, समझिए। अब ये मेरी बात ज़ाहिर बात है, इस मेरे वीडियोस पे वो ही आए हैं बेचारे जो दुश्मनों के सताए हुए हैं। कुछ चस्का लेने तो आया नहीं, ना ही मेरा कुछ चस्का देने वाला मौजू है, और ना ही मैं देता हूँ। फजाइल में ज्यादा पढ़ता नहीं, मैं तो वजीफा समझाता हूँ। तो अब मेरे साथ तो वो लोग जुड़े हुए हैं जो दुश्मनों के सताए हुए, और उनको बड़ी बात समझ आ रही है। जो मैं बात कर रहा हूं ना, कि ये दुश्मन ऐसे हकीर होते हैं, मैं इनको हकीर ही कहूंगा, कि ये ऐसे मुनाफिक होते हैं कि ये घर में भी आते हैं, प्यार भी लेते हैं, मुस्कुराते भी हैं, घर से खाते भी हैं, और फिर डंग भी मारते हैं, जहर भी उगलते हैं, फिर घर में तावीज फेंक के चले जाते हैं, फिर मिठाई पर दम करके, शैतानी अमल करके, काला जादू करके वो आके लाके घर के बच्चों को खिला देते हैं। ठीक है, बच्चों को क्या मालूम है। अब आपको खबर होते होते तक, जब पंजाबी कहते ना, कुंडा हो गया। यानी कि जब आपको मालूम होता है कि ये बंदा मुझ पर जादू कर रहा है या जादू करवा रही है ये खातून, उस वक्त तक तो आपकी रग रग में जादू जा चुका होता है, और आप का कारोबार जवाल पजीर हो। समझ आ रही है बात की। तो ये सारी चीजें अगर इसको मैं वजाहत से बयान करूं ना, तो बहुत लंबी बात हो जाएगी। तो अगर इसके फजाइल बात बयान करूं, ठीक है जी, तो कुरान और हदीस की रोशनी के अंदर, तो फिर तो घंटों पर बात चली जाएगी। तो अब मैं चाहता हूं कि आपको वजीफा समझाऊं। जो दुश्मनों के सताए हुए लोग हैं, वो ज़ाहिर बात है, मैं आज उनके लिए यही कहूंगा कि ये अमल आपके लिए तोहफा है। तोहफा समझ लीजिए। ये अमल यकीन मानिए सिर्फ नीयत पर इन्हिसार है इस अमल का। अगर आपने इस अमल को जो उनसे है नीयत मजबूत कर ली ना, तो इंशाल्लाह आपको कामयाबी मिल जाएगी। नीयत आपने कैसे करनी है, नीयत समझिएगा। सबसे पहले तो बात यह है कि नीयत आपने इतनी आवाज में करनी है कि आपके कानों तक आवाज आए। यानी कि इस अमल के एक दो मुवक्कलात नहीं है, एक दो फरिश्ते नहीं है, इस अमल के लाखों फरिश्ते हैं, और जो अल्लाह के हुक्म से इस अमल के ताबे है, और लाखों की तादाद के अंदर, करोड़ों की तादाद के अंदर इस अमल के ताबे मुवक्कलात हैं। और जिन्नात की तो कोई हद ही नहीं बयान कर सकता। जो मुसलमान नेक जिन्नात इस अमल के ताबे है, यानी कि इतनी फोर्स आपको नजर नहीं आ रही सर, आपके इर्द गिर्द है, लेकिन आपको नजर नहीं आ रही, इसलिए आपको अमल की कदर नहीं है। और उसके बाद आपको जो उनसे है इसलिए तो दरमियान में छोड़ देते हैं। इसलिए फिर अब वो रजत के मामलात, फिर रजत पे गुफ्तगू करूंगा, बात लंबी हो जाएगी। पिछली वीडियोस जो मेरी 18-18 मिनट की इसी चैनल पर मौजूद है, उसमें मैंने बड़ी तसल्ली के साथ समझाया है कि रजत किन किन मामलात की वजह से होता है, और कैसे नूरानी जो ताकतें होती है वो चली जाती है, और शैतानी ताकतें रुक जाती है, और वो कैसे कैसे नुकसान पहुंचाती है। इस पर मैं पहले 5-6 वीडियोज में वजाहत कर चुका हूँ, इसलिए मजीद मैं नहीं करना चाहता। अब सर आपने समझना जी, नीयत समझाने जा रहा था मैं, समझिएगा। नीयत करता हूं मैं या नीयत करती हूं मैं, मर्दों खवातीन सब कर सकते हैं ना अमल को। तो मैं नीयत करता हूं। अगर आपने मेरा पूरी ये समझ ली ना, सुननी नहीं है, समझनी है। अगर समझ ली तो रजत का मामला 99% के 100% मैं गारंटी देता हूं कि आपको इस अमल के बाद फायदा होगा, नुकसान नहीं होगा। नियत करता हूं मैं, या मैं नियत करती हूं फला दुश्मन के लिए, फला बिन फला, यानी कि उस दुश्मन का नाम और उस दुश्मन की मां का नाम आपने लेना है। अब यहाँ पे कमेंट में सवाल आएगा, जी हमें तो दुश्मन के नाम का ही नहीं पता। तो फिर यहाँ पे आपने कहना है कि जो मुझ पर जादू कर रहा है या करवा रहा है, मैं उसकी तरफ वापस पलटाता हूं या वापस पलटाती हूं। ठीक है जी, और अपनी हिफाजत चाहती हूं। समझ आ रही है सर। अब आपने नियत करनी है, आप समझ आ गई। जो जिसका पता नहीं, अब जिसका पता है आपने उसका नाम लेना है, उसकी वालदा का नाम लेना है, और कहना है कि मैं चाहती हूं
میں چاہتی ہوں، یہ آپ جو چاہ رہے ہیں نا، یہ وہ موکلات اور جنات اور وہ فرشتے وہ سب سن رہے ہیں، وہ اپنی ڈیوٹی پر مامور ہونے جا رہے ہیں، ان کو وہ خبر ہو رہی ہے اور وہ اس خبر کے ذریعے جا کر اپنا کام کریں گے جو آپ کام کروانا چاہتے ہیں۔ تو اس کام کو لینے کے لیے جو الفاظوں کا آپ چناؤ کریں گے، تعین کریں گے، فیصلہ کریں گے، اسی الفاظ کا آپ کو رزلٹ ملے گا اور 3 دن کے اندر اندر ملے گا انشاءاللہ۔ آپ نے صرف احتیاطی تدابیر اور شرائط پر آپ نے مکمل لازمی عمل کرنا ہے۔ اگر آپ کے وجود کے اندر جنات کے اثرات ظاہر ہو چکے ہیں، یا خفیہ ہے یا پوشیدہ ہے، رات کو ڈر لگتا ہے، جسمانی طور پر خوف محسوس کرتے ہیں، وزن دباؤ محسوس کرتے ہیں، یا پھر آپ کو غلیظ قسم کے خواب آتے ہیں، تو یہ مطلب اس میں نجاست نظر آتی ہے، کالا کتا نظر آتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد مطلب اب ایک لمبی ہے نشانیاں جادو کی، تو بہرحال آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے، غصہ شدید آتا ہے، تو آپ کو یہ ساری چیزیں ذہن میں رکھتے ہوئے پھر آپ نے اس چیز کا احتیاط کرنی ہے کہ اگر آپ کے ساتھ اس طرح کے معاملات ہیں، جادو ہے، جناتی اثرات، شیطانی عملیات، تعویذات وغیرہ، تو آپ نے بڑا گوشت، بیف، اس سے پرہیز کرنا ہے، چکن، انڈا، مچھلی، ٹھیک ہے، چکن، مٹن، ہر چیز، گوشت، ہر قسم کے گوشت سے آپ نے پرہیز کرنا، غرض کے انڈے وغیرہ سے بھی۔ تو اس کے بعد سر آپ نے صدق کا پرہیز کرنا ہے۔ صدق کا اگر آپ کو پتہ نہیں ہے تو آپ گھر کے کسی بڑے بزرگ سے پوچھ لیں، یا پھر میری پچھلی ویڈیوز دیکھ لیں، میں اس کے اندر صدق پہ پوری وضاحت کر چکا ہوں۔ تو اب آپ نے صدق سے بھی بچنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو ان سے ہے صدقہ اس عمل کو کرنے سے پہلے لازمی دینا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو انشاءاللہ العزیز آپ کو کامیابی ملے گی۔ حصار آپ نے لازمی لگانا ہے، حصار نہیں لگانا آتا تو اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں لنک لگا دوں گا آیت الکرسی کا حصار لگانے کا طریقہ، یہ مکمل ویڈیو بنائی ہے میں نے، وہ آپ دیکھ لیجئے، اس سے دیکھ کے آپ حصار لگا لیں، جو بھی آپ کو حصار لگانا آتا ہے وہ آپ لگا لیں۔ سر اس کے بعد آپ نے جو سے اس عمل کو شروع کرنا ہے، اور نیت آپ نے اتنی آواز میں کرنی کہ آپ کے کانوں تک آواز آئے۔ اب آپ نے جو سے نہ اعوذ باللہ پڑھنی نہ بسم اللہ پڑھنی، آپ نے عمل شروع کر دینا ہے۔ روحانی اجازت کے لیے 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کے کمنٹ میں سبحان اللہ لکھ دیجیے، اور کوئی بھی مقصد ہے آپ کا، اس مقصد کے لیے آپ درود شریف کی دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں آپ اپنا مقصد نام لکھیں، انشاءاللہ آپ کو دعا میں ضرور شامل کر لیا جائے گا۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو مزید اس طرح کی ویڈیوز آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور دوسرا چینل ہے ہمارا روحانی وظائف ہمدمی، جس پر رزق میں فراوانی اور قرض سے نجات کے حوالے سے مجرب وظائف اپلوڈ کیے جاتے ہیں۔ پوری ذمہ داری کے ساتھ آپ وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو وہاں سے بھی پرتاثیر وظائف ملیں گے۔ تو آپ نے سب اپنا حصار لگا لیا، نعوذ باللہ پڑھنی نہ بسم اللہ پڑھنی، آپ نے سر عمل شروع کر دینا ہے۔ یہ عمل کے 2 ٹائم ہیں، دونوں ٹائموں میں سے آپ جس ٹائم بھی کرنا چاہیں، دونوں ٹائم ہی مجرب ہے۔ اب یہ نہ پوچھے گا یہ مجرب کون سا ہے، دونوں ہی پرتاثیر وقت ہیں اور دونوں میں آپ کو فائدہ ہوگا، لیکن جو ٹائم آپ نے رکھ لینا ہے سر، سیکنڈ کا فرق بھی نہیں آنا چاہیے۔ آپ نے مثال کے طور پہ پی ایم 4:10 پہ عمل شروع کیا ہے تو اگلے دن بھی 4:10 پہ بیٹھنا ہے، اور اس سے اگلے دن بھی 4:10 پہ عمل پہ بیٹھنا ہے، بس یہ ایک پابندی ہے۔ عمل ٹائمنگ کی آپ نے پابندی کرنی ہے، اس ٹائم پہ آپ نے بیٹھ جانا ہے جس ٹائم پہ آپ نے پہلے دن عمل کیا ہے، وہ ٹائم آپ نے نوٹ کر کے لکھ لینا ہے، ٹھیک ہے جی۔ عصر یا عشاء کے بعد آپ نے عمل کرنا ہے سورہ عصر، یہ آپ نے سر 19 مرتبہ پڑھنی ہے، نہ کم نہ زیادہ، اعوذ باللہ بسم اللہ کچھ بھی نہیں پڑھنا، نہ درود شریف پڑھنا، صرف 19 مرتبہ یہ سورہ عصر پڑھنی ہے۔ قرآن پاک کا آخری سپارہ، اس میں ایک چھوٹی سی سورہ مبارکہ ہے، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ یہ چھوٹی سی سورہ مبارکہ، یہ مکمل آپ نے سورہ مبارکہ پڑھنی ہے 19 مرتبہ۔ اس کے بعد سر آپ یہاں پہ سمجھنے والی بات یہ ہے کہ آپ کے پاس نمک ہونا چاہیے، پانی ہونا چاہیے، اور اس کے بعد دشمن کی تصویر وغیرہ ہونی چاہیے۔ اب نمک پہ آپ نے دم کرنا ہے، وہ نمک پہ دم کر کے آپ نے دشمن کو کھلا پلا دینا ہے کسی چیز میں مکس کر کے۔ اب آپ کھلا پلا نہیں سکتے تو پھر جو پانی ہے اس پہ پانی پہ دم کر کے آپ نے اس پانی کے چھینٹے جو ان سے دشمن کا تصور باندھ کے کرنے ہیں۔ اب تصویر پہ آپ نے دم کرنا ہے۔ اب کہتے ہیں جی میرے پاس تصویر نہیں ہے، تصور نہیں ہے، میں جانتا نہیں کون ہے، تو پھر آپ نے ایک تصور میں اپنا عکس بنانا ہے، نقش بنانا ہے تصور کی دنیا میں کہ میرا دشمن جو ان سے ہے، جو بھی ہے، جہاں بھی ہے، میں اس کے لیے یہ عمل کر رہی ہوں۔ تو پھر آپ نے اس کا دشمن کا تصور باندھ کر آپ نے وہ چھینٹے لگانے ہیں، جو بھی دشمن ہوگا اس تک وہ چھینٹے پہنچ جائیں گے انشاءاللہ العزیز۔ وہ آنے والا جو عمل ہے وہ آپ کو اس عمل کو وہ ٹھنڈا کر دے گا، اور آپ نے جو ان سے تصور میں جب دم کرنا ہے تو انشاءاللہ رزلٹ 2-3 دن بعد آپ کو مل جائے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھا کریں، ویڈیو کو لائک، کمنٹ، شیئر، صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے ضرور کیا کریں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔